نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين تفسير سورة إبراهيم مكي سورة ہے سات رکوات 52 آیات ترتیب کے اعتبار سے 14th نمبر پر اور نزولی اعتبار سے 72nd نمبر پر آنے والی یہ سورت ہے۔ اگر ہم دیکھیں تو ہجرت سے تقریباً 3 سال پہلے یہ سورت نازل ہوئی۔ وجہ تسمیہ اس حوالے سے کہ آیت نمبر 35 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس قول ابراہیم رب اجعل ھذا بلدا آمنا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس شہر کو امن کا گہوارہ بناتے، مکہ کی بستی ام القریٰ کے لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا کا تذکرہ، ایک مختصر قصہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی حیات طیبہ کا یہاں پہ مذکور، تو اس حوالے سے اس کا نام سورہ ابراہیم۔ اگر ہم زبانہ نزول دیکھیں تو یہ مکہ کے آخری دور میں 3rd دور جو ہے اس میں نازل ہونے والی سورت ہے، اور خاص طور پہ اگر ہم اس حوالے سے دیکھیں نا کہ اگر آیت نمبر 13 میں وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِرُسُلِهِمْ لَنُخْرِجَنَّكُمْ لِنُخْرِجَنَّكُمْ البتہ ہم تمہیں اپنی بستی میں سے نکال دیں گے اَوْ لَتَعُودُنَّ فِي مِلَّتِنَا یا تمہیں ہماری ملت میں واپس آنا پڑے گا، تو یہ جو دھمکی اس قوم کے لوگوں کی بتائی گئی تو یہ پتا چلتا ہے کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی یہ دھمکیاں آ رہی تھیں، مخالفت، عقوبت، اذیتیں، ٹارچرز اور اپوزیشن پورے عروج پر ہے، تو یہ وہ دور ہے، بالکل آخری دور۔ اور اس میں اگر ہم دیکھیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ساتھی ہیں ان کو تسلی بھی دی ہے، لَنُحْنِكَنَّ الظَّالِمِينَ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام آپ پریشان نہ ہو، یہ جو آج آپ پر ظلم کی اندھیر نگری بنا رہے ہیں ان کو ہم ہلاک بھی کر دیں گے، اور پھر یہ امید بھی دی گئی وَلَنُحْنِكَنَّهُمْ کہ ہم کِنَنَّهُمْ ہم آپ کو آباد بھی کریں گے، سکونت بھی دیں گے اور ایک اور جگہ پہ آپ کو ٹھکانہ بھی دیا جائے گا۔ تو مسلمانوں کی اس چھوٹی سی گروہ کو تسلیاں اور حوصلے اور ہمت ثابت قدمی کے لیے دیے جا رہے ہیں۔ اور اگر بنیادی مضمون دیکھیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جو اعتراضات ہیں ان کا جواب دیا جا رہا ہے اور عقیدہ رسالت کو مضبوط اور راسخ کیا جا رہا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام را کتاب انزلناہ الیک لتخرج الناس من الظلمات الی النور باذن ربهم الی صراط العزیز الحمید الف لام را اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ایک کتاب ہے، اس کو ہم نے نازل کیا ہے آپ کی طرف تاکہ آپ لوگوں کو اندھیروں سے روشنی کی طرف لے آئے، اور اللہ کے حکم سے لوگوں کو تعریف کیے جانے والے راستے کی طرف رہنمائی فرما دے۔ کتاب انزلناہ الیک، 3 الفاظ میں بڑی جامعیت سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنی کتاب، اس کو اپنی ذات، اور پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نزول سے، گویا 3 جملوں کے اندر اپنا اپنے کلام کا اور اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تعارف کروا دیا۔ اور پھر اگلی آیت میں یہ 3 تعارف کروانے کے بعد اللہ نے اس کتاب کے نزول کا مقصد بتا دیا کہ اس کتاب کے نزول کا مقصد یہ ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے حکم سے لوگوں کو ظلمات سے نور کی طرف رہنمائی کریں، کیونکہ یہ نور کا رستہ کون سا ہے؟ یہ صراط العزیز الحمید ہے، زبردست تعریف کیا جانے والا رستہ ہے۔ ظلمات جمع ہے، النور ایک ہے۔
قرآن میں ایک جگہ نہیں بارہا یہ چیز کی نشاندہی کی جائے گی کہ اندھیرے بہت سے ہیں. اندھیرے بہت سے ہیں, کون سے ہیں اندھیرے؟ لاعلمی اندھیرا ہے, لاعلمی, جہالت, کفر, شرک, سرکشی, فسق و فجور, اللہ کی نافرمانی اور عصیان, اور پھر ظلم اور زیادتی کے اندھیرے, حسد, کینوں, بغض, نفرتوں اور قدورتوں کے, دشمنیوں کے, عداوتوں کے اندھیرے, اور پھر مایوسیوں کے, نا امیدیوں کے, ڈپریشنز کے, انگزائٹیز کے. غم کیا ہے؟ غم ایک اندھیرے بادل کی طرح جھل پہ چھا جاتا ہے نا. تو غم کے, ڈپریشنز کے, انگزائٹیز کے, مایوسیوں کے, نروس بریک ڈاؤنز کے اندھیرے بہت سے ہیں, اور نور اجالا ایک ہی ہے. کون ہے نور؟ سورہ نور میں اللہ نے فرمایا اللہ نور السماوات والارض, اللہ زمین و آسمانوں کا نور ہے. بہت سے اندھیرے ہیں, ان سارے ظلمات اور ان سارے اندھیروں کو مٹانے والی ذات ایک ہے. ان سارے اندھیروں کو بنانے والی بھی اور ان سارے اندھیروں کو مٹانے والی ذات بھی ایک ہے, اور اس کا ایک نور ہے. اللہ نور السماوات والارض کا مطلب کیا ہے؟ نور اللہ کی طرح واحد ہے, اللہ ہی سارے نور کے ذریعوں کا خالق ہے, اللہ ہی سارے نور کے ذریعوں کا کنٹرولر اور مالک ہے, اللہ ہی زمین آسمان کا نور بناتا ہے, اللہ ہی ہدایت کا نور دیتا ہے, اور اللہ ہی آنکھ کی بصیرت اور بصارت کا نور دیتا ہے, اور اللہ ہی کے ذریعے سے ہدایت کا نور بندوں تک پہنچ کے اندھیروں کو مٹاتا ہے. اندھیرے بہت سے, نور ایک. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں یہ اصول سمجھ کر اس ایک نور کے ذریعے کو تھام کے لوگوں کے اندھیرے مٹانے کی توفیق عطا فرما دے. مجھے علامہ اقبال نے وہ بچے کی دعا کتنی پیاری ہے, لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری, زندگی شمع کی صورت ہو خدایا میری, دور دنیا کا میرے دم سے اندھیرا ہو جائے, ہر جگہ میرے چمکنے سے اجالا ہو جائے. یہ ہے اس قرآن اور حدیث کے نور کے ذریعے اندھیروں کو مٹانے کا طرز. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا بِإِذْنِ رَبِّهِ مِلَى صِرَاطِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ, یہ نور کس طرف رہنمائی کرتا ہے؟ اس تعریف کیے جانے والے رستے کی طرف رہنمائی کرتا ہے. اگر مختصراً دہرا لیجئے, ہم پہلے بھی بات کر چکے ہیں کہ اندھیرے کا رستہ اور روشنی کا رستہ, اندھیروں کا سفر اور روشنی کا سفر برابر نہیں ہوتا. ہمیں کون سے رستے پہ سفر کرنا ہے؟ روشنیوں والے رستے پر سفر کرنا ہے, کیونکہ روشنی کا سفر اور روشنی کا راستہ صراط العزیز الحمید ہے, وہ راستہ جس میں قرآن و حدیث کی روشنی ہے. جس کو قرآن اور حدیث کی روشنی منور کرے گی وہ جنت کا رستہ ہے, اور وہی اللہ کے ہاں تعریف کیا جانے والا رستہ ہے. اندھیرے کے مسافر کو روشنی کے مسافر کے مقابلے میں کیا نقصانات ہیں؟ اندھیرے میں چلنے والے کو اپنی منزل کا تعین کرنا ممکن نہیں ہوتا. اندھیرے میں چلنے والا ارد گرد کی نشانیوں اور علامتوں کو نہیں پہچان پاتا. اندھیرے کا مسافر رستے کی رکاوٹوں کو دیکھ نہیں پاتا. اندھیرے کے مسافر کا عین امکان ہے کسی چھوٹی سی پک ڈنڈی کی طرف مڑ جائے, اپنے رستے کو چھوڑ دے, کوئی ایک شخص اس کا ہاتھ پکڑ کے اس کو اصل رستے سے بدل دے. اندھیرے کے مسافر کو کسی گڑھے میں گر جانے اور کسی پستی کی دلدل میں گر جانے کا امکان بھی زیادہ ہے. اندھیرے کے مسافر کو کوئی رہزن, کوئی ڈاکو, کوئی لوٹ مار کرنے والا لوٹ لے, اس کا امکان بھی زیادہ ہے. اور اندھیرے کے مسافر کو کوئی زہریلی چیز یا کوئی نقصان دہ چیز شر یا نقصان پہنچا دے, اس کا بھی امکان زیادہ ہے. اندھیرے کا مسافر نہ راستے کی علامتوں سے رستے کو پہچانتا ہے اور رستے کی حقانیت کو جانتا ہے, بلکہ اس کی آنکھوں سے تو منزل بھی اوجھل ہوتی ہے. اس کے مقابلے میں روشنی میں سفر کرنے والا اپنے راستے کو بھی پہچانتا ہے, راستے کے نشیب و فراز کو بھی پہچانتا ہے, کسی گہری کھائی اور کسی دلدل میں گرنے کا امکان بھی نہیں ہے, اپنے رستے سے ہٹ کے کسی اور رستے پر چلنے کا گمان بھی نہیں ہے.
कोई इसको रास्ते से भटका भी नहीं सकता, किसी दूसरे रास्ते पर चला भी नहीं सकता। इसके लूटे जाने और रहजन के हाथों जुल्म होने का इम्कान भी नहीं है। और फिर किसी जरर, किसी नुकसानदेह चीज के जरिए जरर होने का इम्कान भी नहीं है। और फिर ये तो अपने रास्ते की अलामतों को पहचानता पहचानता अपने रास्ते पे चलता है और ऐन अपनी मंजिल तक पहुंच के मंजिल का तायुन भी कर लेता है। कौन से रास्ते में सफर करना है मुझे और आपको? हमारी मंजिल कौन सी है? जन्नत। मैं और आप मुसाफिर हैं, सराते मुस्तकीम के मुसाफिर। मंजिल मेरी और आपकी जन्नत है। हमें अंधेरों का सफर नहीं, हमें उजालों का सफर करना है। اللهم اجعل في قلبي نورا وفي سمعي نورا وفي بصري نورا وان يميني نورا وان يساري نورا وفوقي نورا وتحتي نورا وامامي نورا وخلفي نورا۔ یہی وہ دعائیں نور ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دن کے نور کے پھٹتے وقت، صبح کے پاؤں پھٹتے وقت، اپنی فجر کی دو سنتوں کے بعد آپ تلاوت فرماتے تھے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اس نور سے منور فرما دے۔ یہ کون سا نور ہے؟ قرآن کی ہدایت کا نور اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سراج و منیرہ کی حدیث اور سنت کا نور۔ اور اس نور کو تھامنے والے کون سے رستے پر چلتے ہیں؟ صراط العزیز الحمید۔ اللہ، اللہ وہ ذات ہے جس کے لیے جو کچھ زمینوں اور آسمانوں میں ہے وہ اس کا ہے، اور سخت تباہ کن سزا ہے کن لوگوں کے لیے جو اس کو ماننے سے انکار کرتے ہیں۔ وائل للکافرین، وائل کا مطلب ہلاکت، تباہی، بربادی، جہنم کا سب سے نچلا گڑھا کن لوگوں کے لیے؟ کافروں کے لیے جو اللہ کی کتاب اور اللہ کے رسول کی تعلیمات کو ماننے کا انکار کر کے اس تعریف عزیز الحمید والے رستے پر چلنے کا انکار کرتے ہیں، اندھیروں میں سفر کرنے پر راضی ہیں، روشنی میں آنے کا انکار کرتے ہیں، ان کے لیے عذاب شدید، سخت عذاب کی وعید ہے۔ ان کے اندھیروں میں چلنے کی وجہ کیا ہے؟ یہ قرآن و حدیث کے نور کو تھامتے کیوں نہیں؟ وہ دنیا کی زندگی کو آخرت کی زندگی پر ترجیح دیتے ہیں۔ اندھیروں میں رہنے والے، میں آپ کو پہلے بھی بتا چکے ہیں، جو لوگ اندھیروں میں رہنے کے عادی ہو جاتے ہیں وہ اندھیروں ہی کو پسند کرنے لگتے ہیں۔ روشنی میں آنا اجالا ان کی آنکھوں کو خیرہ کرتا ہے، اور روشنی میں آنا ان کو انکمفٹیبل کر دیتا ہے، اور اندھیرے میں رہنے کو ترجیح دیتے ہیں۔ تو یہی کہا جا رہا ہے کہ اللہ اور اللہ کی کتاب اور رسول کی تعلیمات کی روشنی کو ماننے سے انکار کرنے والوں کی وجہ یہ ہے کہ ان کو دنیا کی روشنیاں، دنیا کی رنگینیاں ان کی آنکھوں کا حسن، ان کی آنکھوں کا سرما بن گئی ہیں۔ وہ دنیا کی زندگی کو اس ابدی زندگی کے مقابلے میں ترجیح دینے لگے ہیں۔ کفر کی وجہ ترجیحات کا فرق ہے۔ جب ترجیحات بدل جاتی ہیں، پریفرنسز اور پرائیورٹیز بدل جاتی ہیں، جب ترجیح دنیا کا مال، دنیا کا عہدہ، دنیا کا لباس، دنیا کی گھر، دنیا کی کوٹی، یہاں کے زیورات جب ترجیح بن جاتے ہیں، تو پھر اللہ کے احکامات کا انکار اس کا نتیجہ ہو جاتا ہے۔ اللہ ہمیں ترجیحات کو درست کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دنیا کی زندگی کو آخرت کی زندگی پر ترجیح دیتے ہیں، حالانکہ آخرت کی زندگی دنیا کی زندگی کے مقابلے میں کیسی ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے نزدیک دنیا کی زندگی ایک مکھی یا مچھر کے پر سے بھی زیادہ حقیر ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا، ایک مردہ بکری کے بچے کے پاس سے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم گزرے تو آپ نے فرمایا کہ جتنا غیر اہم یہ مردہ بکری کا بچہ اس کے مالک کے نزدیک ہے، اس سے کم اہم اللہ کے نزدیک یہ دنیا کی زندگی آخرت کے مقابلے میں۔ اور پھر وہ حدیث کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمثیل سے، مثال سے بات سمجھائی کہ جب تم میں سے کوئی سمندر میں اپنی انگلی ڈبو کے نکالتا ہے تو جو اس کی انگلی پہ پانی لگتا ہے، جو اس پانی کی مثال سمندر کے پانی کے مقابلے میں ہے۔ مثال سمجھائی؟ جو انگلی میں لگنے والے پانی کی مثال سمندر کے بحرے بے قرآن کے پانی کے مقابلے میں ہے، وہی دنیا کی زندگی کی مثال آخرت کی زندگی کے مقابلے میں ہے۔ لیکن کتنا احمق ہے وہ شخص جو انگلی پر لگے ہوئے پانی کو پسند کرتا ہے اور اس بحرے بے قرآن کے پانی کو چھوڑ دیتا ہے۔
اللہ ہمیں اپنی ترجیح کو درست کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جو اللہ کے راستے سے لوگوں کو روکتے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ راستہ ان کی خواہشات کے مطابق ٹیڑھا ہو جائے, خود کو نہیں بدلتے, قرآن کو بدلتے ہیں, قرآن کے نظام کو بدلنے کی کوشش کرتے ہیں, اور صرف خود نہیں بدلتے لوگوں کو بھی اس راستے سے روکنے کی کوشش کرتے ہیں. اللہ کے راستے سے, دین سے, اسلام کے راستے سے روکا کیسے جاتا ہے؟ بہت دفعہ اس کا تذکرہ آئے گا قرآن میں. ایک تو زبانی کہہ کر روکا جاتا ہے, پھر دوسرا طریقہ جبرن روکا جاتا ہے, ڈانٹ مار, فزیکل پریشر, پرسیکیوشن سے روکا جاتا ہے. تیسرا طریقہ اپنے رکے ہوئے نمونے دے کر روکا جاتا ہے. چوتھا طریقہ کسی آلٹرنیٹو ذمہ داریوں میں, ایکٹیویٹیز میں الجھا کے دوسرے رستے پر چلا کے روکا جاتا ہے. آلٹرنیٹو ایکٹیویٹیز, آلٹرنیٹو انٹرسٹ, آلٹرنیٹو سرگرمیوں میں ایسا مبتلا کر دیا جاتا ہے کہ اس رستے پر چلنا, چلنے سے انسان رک جاتا ہے. اور پھر پانچواں طریقہ جبر سے روک دیا جاتا ہے. تو لہذا یہ اللہ کے رستے سے روکنے کا طریقہ, یہ لوگ گمراہی میں بہت دور نکل گئے. کون سے لوگ گمراہی میں دور نکل گئے؟ جو خود انکار کرتے ہیں, اللہ کے دین کے احکامات کو بدلنے کی کوشش کرتے ہیں, اور صرف خود نہیں روکتے لوگوں کو بھی روکنے کی کوشش کرتے ہیں, منہ سے, زبان سے, پریشر سے, دھونس سے, کسی اور نمونے سے اور ایکٹیویٹیز سے کسی نہ کسی طرح روکنے کی کوشش کرتے ہیں. ہم نے اپنے پیغام کے لیے جب بھی کوئی رسول بھیجا, اس نے اپنی قوم ہی کی زبان میں ان کو پیغام دیا تاکہ وہ اچھی طرح کھول کر بات سمجھائے. یہ بات میں ایک دفعہ نہیں بارہا قرآن کی تفسیر میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ ہر نبی کو ان کی قوم ہی کی طرف بھیجا گیا, اور ہر نبی نے دعوت ان کی اپنی لوکل زبان ہی میں دی. نبی کو ان کی قوم کی طرف کیوں بھیجا جاتا تھا؟ ایک تو یہ کہ نبی ان کی قوم کا باشندہ ہوتا تھا. نبوت سے پہلے لوگ اس نبی کے اخلاق, ان کے معاملات, ان کے رویوں کو دیکھتے جانتے تھے. وہ نبی اس معاشرے, اس بستی, اس علاقے, اس قوم کے اندر معتبر ہوتا تھا, قابل اعتماد ہوتا تھا, تو پھر اس کو نبوت سے سرفراز کیا جاتا تھا. دوسری بات ہے کہ نبی کو اپنی قوم میں سے اس لیے اٹھایا جاتا تھا کہ اس نبی کو اس قوم کے مسائل, ان کی مشکلات, ان کی غلط رویاں, ان کے گناہ, ان کی نافرمانیاں, ان کی حدود اللہ سے تجاوز, جو ہر علاقے میں مختلف رہا. ہم نے کتنی قوموں کے قصے پڑھے, قوم لوط کی غلط روی اور تھی, قوم سمود کی سرکشی اور تھی, قوم عاد کے رویے اور تھے. تو جو لوکل انڈیویجول ہوتا تھا, اس کو اس علاقے کی کمیاں, نافرمانیاں, سرکشیاں, پرابلمز, کرائسس, ایشوز, لائکس, ڈس لائکس, فریم آف مائنڈ, سٹیٹ آف مائنڈ, سب کچھ پتا ہوتا تھا. جو لوکل شخص ہوتا تھا, اس کو ان کو بات کرانے کا طریقہ اور ان کی نبز کا اندازہ بھی ہوتا تھا. یہ قوم کیسے سمجھے گی, کیسے ان کو بات ہائی لائٹ کروں گا تو ان کو پتا آئے گا. باہر کا شخص یہ سب کچھ نہیں جانتا, ایک فورنر ان معاملات کو نہیں جانتا. تو لہٰذا نبی کو ہمیشہ انہی کی بستی میں, انہی لوگوں میں سے, اسی معاشرے میں سے نکالا جاتا تھا. اور پھر نبی کسی ایلین, کسی فورن لینگویج میں نہیں, اس قوم کی اپنی زبان میں ان کو بات سمجھاتا تھا. کیوں؟ نبی کی علمی روب قوم کے اوپر جتانا مقصد نہیں تھا. نبی کا دھاک بٹھانا, نبی کا روب بٹھانا, یا نبی کی علمیت کو ثابت کرنا, یا نبی کی عبادت گزار ہونا ثابت کرنا, یہ مقصد نہیں تھا. اللہ کے احکامات نبی کے ذریعے قوم تک پہنچانا مقصد تھا. یہ کیسے ہوگا؟ کسی دوسری زبان میں نہیں, ان کی اپنی علاقائی زبان میں ہونا ممکن تھا. پھر اللہ جسے چاہتا ہے بھٹکا دیتا, یعنی اللہ سارے وسائل اسباب بناتا, نبی بھیجتا, انہی میں سے بھیجتا, ان کی زبان میں سے بات سمجھاتا. اللہ جسے چاہتا ہے بھٹکا دیتا ہے, جسے چاہتا ہے ہدایت بخشتا ہے, وہ بالادست اور حکیم ہے. ہم اس سے پہلے موسیٰ علیہ السلام کو بھی نشانیوں کے ساتھ بھیج چکے ہیں. اسے بھی ہم نے حکم دیا تھا کہ اپنی قوم کو تاریکیوں سے نکال کر روشنی ملاؤ. ہر نبی نے بنیادی طور پر اندھیروں کو مٹایا اور اللہ کے نور کو غالب کیا, اور انہیں تاریخ الہی کے سب کاموز واقعات سنا کر نصیحت کرو. ان واقعات میں بڑی نشانی ہے ہر اس شخص کے لیے جو صبر اور شکر کرنے والا ہے.
یاد کرو جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا اللہ کی اس احسان کو یاد کرو جو اس نے تم پر کیا، اس نے تم کو فرعون والوں سے چھڑایا جو تم کو سخت تکلیفیں دیتے تھے، تمہارے لڑکوں کو قتل کر ڈالتے تھے اور تمہاری عورتوں کو زندہ بچا رکھتے تھے، اب تمہارے اس میں تمہارے رب کی طرف سے تم پر بہت بڑی آزمائش تھی، یاد رکھو تمہارے رب نے خبردار کر دیا تھا کہ اگر شکر گزار بنو گے تو میں تمہیں اور زیادہ دوں گا اور اگر کفران نعمت کرو گے تو میری سزا بہت سخت ہے۔ سورہ ابراہیم کا ایک بنیادی مضمون بنیادی طور پر صبر اور شکر کے حوالے سے بھی ہے۔ مکہ کا آخری دور ہے جب بہت زیادہ مار پیٹ، عقوبتیں اور ٹارچر کا، ظلم کا سلسلہ جاری ہے، اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ساتھیوں کو صبر کی تاکید اور دین اسلام کی نعمت ملنے پر شکر کے رویے کی طرف مائل کیا جا رہا ہے۔ صبر، شکر اور ذکر اعمال صالحہ کی سیڑھی کے پہلے تین زینے ہیں۔ اللہ کے جو تعریف کیا جانے والا صراط العزیز الحمید جنت کا جو رستہ ہے، اس جنت کی سیڑھی کے پہلے تین زینے اور پہلے تین لیڈرز ٹو جنہ صبر، شکر اور ذکر ہے، اور یہی بنیادی مضمون بنیادی طور پر سورہ ابراہیم کا موضوع ہے، کیونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی رودات بھی صبر اور شکر ہی کی رودات ہے۔ قرآن کی آیت دیکھیے، دوسرے رکوع کی، سورہ ابراہیم کے دوسرے رکوع کی پہلی آیت، آیت نمبر 7، وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ۔ اللہ وعدہ فرما رہے ہیں کہ اے بندو، اگر تم شکر کرو گے تو میں تمہیں مزید نوازوں گا، لَأَزِيدَنَّكُمْ، البتہ میں ضرور تمہیں زیادہ دوں گا، والا ان کفر تم، اگر تم کفر کرو گے، کفران نعمت کرو گے، نہ شکری کرو گے، تو میں یاد رکھنا پھر میرا عذاب بہت سخت ہے۔ آگے چلنے سے پہلے یہ یاد رکھ لیجئے، گویا نہ شکری کرنا کفران نعمت ہے اور ایک شکل کا کفر ہے۔ سورہ ابراہیم میں آگے بھی آیت نمبر 34 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَآتَاكُمْ مِنْ كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ، جو چیزیں تم مجھ سے مانگتے ہو وہ میں تمہیں عطا کرتا ہوں، وَآتَاكُمْ مِنْ كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا إِنَّ الْإِنسَانَ لَظَلُومٌ كَفَّارٌ۔ وَإِن تَعُدُّوا، اور اگر تم نعمتوں کو شمار کرنا چاہو نا تو تم ان کو گن نہیں سکو گے، اِنَّ الْإِنسَانَ، اس میں کوئی شک کی بات نہیں، وہ کیسا ہے، لَظَلُومٌ كَفَّارٌ، پکے پرلے درجے کا نشکرہ اور کافر ہے، اپنی جان پر ظلم کرتا ہے کہ وہ نشکریاں کرتا ہے۔ پہلے اللہ نے یہ وعدہ کر دیا سورہ ابراہیم میں کہ شکر کرو گے تو اور دوں گا، اور اگر نشکری کرو گے تو عذاب دوں گا، اور سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 34 میں اللہ نے یہ کہہ دیا جو مانگتے ہو میں تمہیں دیتا ہوں، اور میری اتنی نعمتیں کہ تم انہیں گننا چاہو گے تو تم شمار نہیں کر سکو گے، ویسے انسان ہے ہی بڑا ظالم اور ہے ہی بڑا نشکر۔ اور اسی سے ملتی جلتی آیت سورہ نحل کی آیت نمبر 18 میں اللہ فرماتے ہیں وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ، اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو گے تو گن نہیں سکو گے، ویسے وہ اللہ بڑا غفور و رحیم۔ اللہ فرما رہے ہیں وَإِن سَأَلْ وَآتَاكُمْ مَا سَأَلْتُمْ، میں تمہیں جو مانگتے ہو تم دیتا ہوں۔ ویسے اللہ کی نعمتوں کے حوالے سے میں بہت دفعہ یہ بات کہتی ہوں کہ کیا اللہ نے ہمیں صرف وہ نعمتیں دی ہیں جو ہم نے مانگی تھی؟ کیا اس نے صرف وہ نعمتیں دے رکھی ہیں جو میں نے اور آپ نے مانگی تھی؟ اگر آپ اپنی نعمتوں کو دیکھیں تو جتنی نعمتیں ہم نے مانگ کے لی ہیں اس سے زیادہ اس نے بن مانگے دے رکھی ہیں۔ میں اور آپ روز صبح اٹھ کے یہ تو دعا نہیں کرتے اللہ میرا دل چلتا رہے، اللہ میرا سانس چلتا رہے، اللہ میرا جگر، میرے گردے، میرا فلاں فلاں کام کرتا رہے، نہیں نا، بن مانگے دے رہا ہے وہ، میں اور آپ نہیں مانگ رہے ہیں۔ اور پھر مزید یہ بھی یاد رکھیے گا، جتنی نعمتیں مجھے اور آپ کو پتا ہے نا اس نے دی ہوئی ہیں، جتنی ہم ریلائز کرتے ہیں، جتنی ہمارے علم میں ہیں، اس سے زیادہ نعمتیں اس نے وہ دے رکھی ہیں جو میرے اور آپ کے علم ہی نہیں ہیں، جن کو ہم کمپریہینڈ ہی نہیں کرتے، جن کو ہم احاطہ ہی نہیں کرتے، یا جن کو ہم یاد ہی نہیں رکھتے، جن کو ہم بھلا چکے، یا جن کو ہم ٹیکن فار گرانٹیڈ لے رہے ہیں۔
اسی لئے اللہ سبحانہ تعالیٰ ان دونوں آیات میں سورہ ابراہیم کی آیات میں یہ دونوں چیزوں کا تذکرہ کر کے کہ جو مانگتے جاتے ہو دیتے جاتا ہوں گننے لگو تو شمار نہیں کر سکتے شکر کیا کرو اور شکر کرو گے تو میں اور دوں گا اور اگر نہیں کرو گے تو پھر میں تمہیں عذاب دوں گا مضمون ہے بنیادی طور پر اس میں شکر کا شکر کا مطلب ہے اللہ کی نعمتوں کا اعتراف اللہ کی نعمتوں کو ایکسپٹ کرنا اللہ کی نعمتوں کو ایکسپٹ کرنا اکنالج کرنا یہ ہے شکر اور شکر یاد رکھیے گا اس کا اظہار کرنے کے لیے کلمہ الحمدللہ کا کلمہ ہے یہ وہ الحمدللہ کا کلمہ اگر آپ دہرا لیں تو قرآن کا پہلا کلمہ ہے نماز کا دعا استفتاح کے بعد نماز کا پہلا کلمہ ہے مومن کے دن میں اس کی دعا کی شکل میں دن کا پہلا کلمہ ہے ملاقات کے بعد سلام حال چال میں پوچھا جائے تو پہلا کلمہ ہے کھانے کے بعد سواری پہ چڑھتے وقت گھر سے داخل ہوتے وقت مختلف مرحلوں پر یہ پہلا کلمہ اور پھر خطبہ نکاح کا پہلا کلمہ ہے اور پھر ہمیں بارہا قرآن میں یہ پتا چلتا ہے کہ جب جنتی جنت میں داخل ہوگا قول الحمدللہ جنتی جب جنت میں جائیں گے تو ان کا پہلا کلمہ الحمدللہ کا کلمہ ہے یہ بنیادی طور پر شکر کی تربیت کرنے والا کلمہ ہے شکر ذکر صبر تکبر کی نفی اور یہی پہلے تین زینے ہیں صراط العزیز الحمید کے یہ بہت افضل ذکر ہے الحمدللہ کا کلمہ افضل ذکر ہے اور شکر اللہ کے ہاں ایک افضل عمل ہے بہت پسندیدہ اور افضل عمل ہے صرف یہ نہیں کہ شکر ایک افضل عمل ہے شکر کا اللہ نے حکم بھی دیا ہے حکم خداوندی بھی ہے سورہ بقرہ میں اللہ نے فرمایا واشکرو لی ولا تکفرونی میرا شکر کیا کرو میری نعمتوں کا کفران نہ کیا کرو تو گویا یہ ایک افضل عمل بھی ہے لیکن اللہ کا حکم اور حکم خداوندی بھی ہے شکر عبادت ہے آپ کو پتا ہے کہ عبادت جسمانی مالی روحانی عبادات ہیں تین قسم کی شکر ایک مرکب ہے تینوں عبادات کا کیونکہ شکر کیسے کرتے ہیں شکر کا پہلا مرحلہ میں بات بسوں کا شکر کی طریقہ اور انداز اپنی ڈے ٹو ڈے لائف کی مثال سے دیتی ہوں کہ مثلا اگر ہمیں کوئی شخص تحفہ دیتا ہے تو سب سے پہلے شکر دل میں کیا جاتا ہے دل میں اس کی محبت دل میں اس کے اوبلائزڈ ہونے کا احساس اور دل میں اس کا گریٹیچیوڈ آتا ہے اللہ اس نے مجھے یاد رکھا ہے اللہ اس نے میری پسند کا خیال رکھا اتنے دور سے اٹھا کے میرے لیے لے کر آئی تو دل میں ایک احساس یہ دل کا شکر ہے اس کے بعد بول کے عمل سے شکر کرنا زبان پہ اس کا شکر کرنا اور پھر اس کے بعد اس کے تحفے کو واپس کرنا اس کے تحفے کو اس کی مرضی کے مطابق استعمال کرنا لوگوں سے اس کے تحفے کا تذکرہ کرنا یہی ہوتا ہے نا جب ہمیں کوئی گفٹ دیتا ہے تو لہٰذا شکر سب سے پہلے اللہ کی نعمتوں کا شکر دل میں یہ روحانی عبادت ہو گئی بول کے یہ قولی اور جسمانی عبادت ہو گئی اور پھر اس نعمت کو اللہ کے احکامات کے مطابق اللہ کے رستے میں اللہ کے بندوں کی خدمت کے لیے جنت کے حصول کے لیے استعمال کیا تو یہ مالی عبادت ہو گئی تو یاد رکھیے گا یوں شکر ایک مرکب ہے تمام عبادات کا نماز صرف جسمانی عبادت ہے روزہ صرف جسمانی عبادت ہے زکوٰۃ صرف مالی عبادت ہے لیکن شکر مرکب ہے جسمانی مالی روحانی عبادات کا تو صرف افضل عمل نہیں ہے ایک مرکب اور جامع عبادت ہے اور اصل میں میرا اور آپ کا مقصد تخلیق کیا ہے مجھے اور آپ کو بنایا کیوں گیا تھا اللہ قرآن میں فرماتے ہیں وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ میں نے جنوں اور انسانوں کو اور کسی مقصد کے لیے نہیں بنایا سوائے یہ کہ وہ میری عبادت کریں اب ریلیٹ کریں شکر جو ایک جامع عبادت ہے پھر مجھے میرا مقصد تخلیق پورا کرنے کا ذریعہ بھی بنتا ہے مجھے اور آپ کو جس مقصد کے لیے بنایا گیا تھا
मैं अपना पर्पस ऑफ क्रिएशन, अपना पर्पस और मकसद ऑफ क्रिएशन पूरा कब कर सकती हूं? अगर मैं अल्लाह का शुक्र करूं तो. अल्लाह ने हुक्म दिया कि शुक्र करो, अल्लाह की इताअत कब मुमकिन होगी? जब इंसान अल्लाह का शुक्र करेगा. इबादत का मतलब क्या है? इबादत का मतलब बंदगी करना, अताअत करना. याद रखिएगा, अल्लाह का शुक्र करेंगे तभी अताअत मुमकिन है. अल्लाह के अहकामात की अताअत, अल्लाह की फरमा बरदारी कब आसान हो जाती है? जब अल्लाह की नेमतों का एहसास हो जाए, उसके दिए हुए रिस्क, उसका लिबास, उसकी नेमतें, उसके आजा, उसके हाथ पांव, औलाद, अजवाज, बहन भाई, माल, इज्जत, इतनी खुदादाद नेमतों का जब एहसास होता है, फिर एहसास के बाद उसका एतराफ होता है, फिर रब मोहसिन बन जाता है, फिर मोहसिन की अतात आसान होती है. अब समझ आया शुक्र की अगली बात, अगला फायदा क्या होता है? शुक्र का अगला फायदा यह है कि बंदगी, बंदगी करनी आसान हो जाती है. शुक्र मुझे और आपको बंदगी का तरीका और सलीका सिखा देता है. शुक्र मेरे लिए, आपके लिए बंदगी आसान बना देता है. अतात करनी बहुत आसान है जब अल्लाह का शुक्र दिल पे गालिब हो. अच्छा, अल्लाह ने दुनिया में मुझे और आपको भेजा क्यों था? बनाने का मकसद तो इबादत था. इस मकसद को हम बदरजा यतम कैसे पूरा करते हैं? जब हम शुक्र करते हैं तो ये काम करना आसान हो जाता. अल्लाह की इबादत भी इज्तमाई जामियत से हो जाती है शुक्र के साथ, और बंदगी का तरीका भी अदा हो जाता है शुक्र की वजह से. इस दुनिया में कयाम का मकसद क्या था? अल्लाह सूरा मुल्क में फरमाते हैं, लियबलुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला. हमें यहां पर ठहरने के लिए क्यों भेजा गया? ताकि वो हमारे अमल में से देखें कि अहसन अमल किसका है. हमें परखने के लिए कि अच्छा अमल कौन करता है. सूरह नमल की आयत नंबर 40 में अल्लाह फरमाते हैं, लियबनुवनी अशकुरु अम अकफुरु. मैं तुम्हें आजमाना चाहता हूं, अल्लाह देकर ना देकर, देने के बाद लेकर ना देने के बाद देकर, ये सारे इम्तिहानों के पर्चे से क्या कर रहा होता है? लिया बलुवनी, मैं तुम्हें आजमाना चाहता हूं. अमशकुरा, कि तुम शुक्र करते हो या तुम कुफर करते हो. ये है दुनिया का इम्तिहान. दुनिया में यही तो आजमा रहा होता है. अल्लाह मुख्तलिफ पर्चों के जरिए देखना चाहता है कि हम शुक्र गुजार बंदे बनते हैं. हम शुक्रगुजार बन के बंदगी करते हैं, इबादत करते हैं, अतात करते हैं, या कुफराने नेमत करके नाफरमानी और सरकशी पर जमे रहते हैं. अल्लाह सूरह दहर में फरमाते हैं, वाइन्ना हदैना हुस्सबील, मैंने बंदे को हदायत दी, इम्मा शाकरन औ कफूरा. मैं हदायत देता ही इसलिए हूं कि मैं देखूं कि मेरा शुक्र करता है या मेरी नाफरमानी करके मेरी नशुकरी करता है. तो ये दुनिया के इम्तिहान गाह में अल्लाह सुबहाना ताला का शुक्र करने वाला दुनिया के इम्तिहान में कामयाब होता है. अल्लाह नेमतें देता है तो फिर अल्लाह मुतालबा क्या करता है? शुक्र करो. हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को इतनी नेमतें दी थी तो अल्लाह ने क्या कहा? अल्लाह ने फरमाया, ए अमलू आला दाऊद अशकूरा, ए आले दाऊद शुक्र पर अमल करो. सूरह नबा की आयत नंबर 13 में अल्लाह ने फरमाया, ए अमलू, अमल करो, आला दाऊद अशकूरा, आले दाऊद शुक्र पर अमल करो. नेमतों के आने पर हाजा मिन फजली रब्बी, ये मेरे रब का फजल है. ये है इम्तिहान का पर्चा. इम्तिहान का पर्चा फिर पूरा हल करने के लिए फिर क्या जरूरी है? शुक्र करना जरूरी है. अल्लाह के इम्तिहान के पर्चों को मैं और आप हल ही तब कर सकते हैं जब हम अपनी जिंदगी में शुक्र करें. कोई शुक्र अब तक अगर हम देखें, अफजल अमल है, जामे इबादत है, हमें हमारा मकसद तख्लीक पूरा करने का जरिया बनता है, हमारी बंदगी के तरीके सिखा देता है शुक्र, और फिर शुक्र हमें दुनिया के इम्तिहानी पर्चों में कामयाब करा देता है. अल्लाह की अतात हो सिर्फ तब सकती है जब बंदा शुक्र करे. न शुक्रा शख्स अल्लाह की अतात नहीं कर सकता. और फिर याद रखिएगा, इबादात, इबादात में हुसन भी शुक्र ही के साथ आता है. दिल में ना शुक्रिया भरी हो, अल्लाह की नेमतों का इतराफ ना हो,
تو عبادات میں بھی حسن نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کیا سکھائی تھی, ربی آئینی علی ذکر کا و شکر کا و حسن عبادت, اللہ میری مدد کر کے میں تیرا ذکر کروں, تیرا شکر کروں اور میری عبادات میں حسن پیدا فرما دے. اگر دل میں اللہ کا شکر ہوگا تبھی عبادات میں حسن ہوگا. دل میں نہ شکریہ ہے, دل مایوس ہے, نا امید ہے, ڈپریسڈ ہے, انگزائٹیز کا شکار ہے, عبادات میں حسن نہیں ہوگا. اپنے ارد گرد خدا داد نعمتوں کا شکر کرنا شروع کر دیجئے, عبادات میں حسن خود ہی آ جائے گا. جب وہ رب محسن مل جائے گا, وہ جب رب محسن بن جائے گا تو خود ہی اس سے ملاقات کا دل کرے گا, خود ہی اس کی راہ میں خرچ کرنے بھی خواہش آئے گی. شکر کا ایک اور فائدہ, شکر دل میں سے تکبر کو نکال دیتا ہے. تکبر کو خارج کرنے کا ذریعہ بنتا ہے شکر. کیسے؟ جب نعمت ملتی ہے, نعمت, حکومت, عہدہ, اقتدار, کامیابی, ترقی, فتح, نصرت کسی شکل میں ملے, دنیا کی ترقی, اور انسان الحمدللہ کہہ کے اللہ کا شکر کرتا ہے, تو پھر اپنے زور بازو پر تکبر اور گھومنڈ نہیں آتا. گویا شکر کا کرنا تکبر سے دل کو صاف کرتا ہے. تکبر, غرور, فخر, وہ جس میں رائی بھر بھی آیا وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا, یہ ہے شکر. شکر کی اتنی فضیلتیں اور اتنے فیوز ہم نے دیکھے, لیکن شکر کا فائدہ کس کو ہے؟ یہ بات پلے سے باندھ دیجئے گا, اللہ کو میرے اور آپ کے شکر کی ضرورت نہیں. شکر کا فائدہ شکر کرنے والے شخص کو خود کو ہوتا ہے. سورہ لقمان کی آیت نمبر 12 میں اللہ نے فرمایا, وَمَنْ يَشْكُرْ فَإِنَّمَا شَكَرَ لِنَفْسِهِ. سورہ لقمان کی آیت نمبر 12 میں اللہ فرماتے ہیں, جو شکر کرے گا نا وہ اپنی ذات کے لیے شکر کرے گا. وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ رَبِّ غَنِيٌّ كَرِيمٌ. جو نہ فرمانی نہ شکری کرے گا اللہ غنی ہے. اللہ کو میرے اور آپ کے شکر کی ضرورت نہیں ہے. اللہ doesn't need کہ ہم اس کی نعمتوں کو اکنالج کریں, اور نہ ہی اللہ کو کوئی حکومت میں اضافہ ہوتا ہے, نہ اس کی کائنات میں کوئی اضافہ ہوتا ہے. اس شکر کا فائدہ کس سے ہے؟ میری زندگی کی کوالٹی بدل جاتی ہے, میری زندگی کا رویہ, میری زندگی کا سوچ, میری زندگی کی ترجیحات کا پیمانہ اور دھارا بدل جاتا ہے. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تین چیزیں جو جمع کیے جانے کے لائق ہیں, ذاکر زبان, شاکر دل اور صابر جسم. اور ایک اور جگہ فرمایا, خوشبخت ترین ہے وہ شخص جس کو چار چیزیں مل گئیں. یا ایک اور جگہ حدیث کا مفہوم ہے کہ جس کے پاس چار چیزیں اس کے پاس دنیا کی ہر بھلائی ہے. ذاکر زبان, شاکر دل, صابر جسم اور دین کے مددگار ازواج. لیکن آج اگر ہم دیکھیں, یہ شکر کرنے والے کو فائدہ دیتا ہے, اس کو پرسکون بنا دیتا ہے. شکر کرنے والا پرسکون, مطمئن بن جاتا ہے, ٹینشنز, انگزائٹیز سے بچ جاتا ہے, اللہ کو فرق نہیں پڑتا. شکر کرنے والے کی زندگی اپنی بدل جاتی ہے. یہ بات یاد رکھیے گا کہ شکر زندگی میں سکون اور اطمینان کا ذریعہ ہے. لیکن آج کتنی نہ شکری, اور یہ بھی بات یاد رکھیے کہ آج کے زندگی کی آدھی بے سکونیوں کی وجہ نہ شکری ہے. آج کی زندگی کی آدھی بے سکونیوں اور خوشی کی کمی نہ شکری کی وجہ سے ہے. انتہا درجے کی نہ شکریاں, ہر حالت میں کربنگ, گرمبنگ, رونا, شکوے, شکایتیں. کسی کے پاس لاکھوں کروڑے نعمتیں نہیں ہیں, اپنا گھر نہیں ہے, اتنی نعمتیں ہیں, سب کچھ ٹھیک ہے, لیکن گھر نہیں ہے, تو نہ شکری کہ میرا گھر اپنا نہیں ہے. گھر بن جاتا ہے تو اگلی نہ شکری اس کی لوکیلٹی اچھی نہیں ہے. لوکیلٹی بھی اچھی ہے, لوکیلٹی تو بہت اچھی ہے, لیکن گھر بہت چھوٹا سا ہے. لوکیلٹی بھی اچھی ہے, گھر بھی بڑا ہے, تو پھر کیا کریں؟ اس میں فنیشنگز, اس کی فٹنگز, اس کا وہ سب کچھ لیٹسٹ اور امپورٹڈ نہیں ہے. اچھا, لوکیلٹی بھی اچھی ہے, گھر بھی بڑا ہے, امپورٹڈ فٹنگز ہیں, لیٹسٹ ہے, سب کچھ بہترین ہے, فرنیچر پرانا ہے,
فرنیچر بھی نیا ہے, نیا بڑا اتنا بڑا محل فرنشڈ, ملازم نہیں ہے اس کو سنبھالنے کے لیے. ہر سٹیج پر نشکری, ہر انداز میں نشکری, جو ہے اس کا شکر کرنے کی بجائے جو نہیں ہے اس کا تذکرہ اور اس کا رونا دھونا. میں کتنی دفعہ دیکھ رہی ہوتی ہوں جو بچیاں اپنی شادی کے بیاہ کے بعد اکیلی رہ رہی ہیں, وہ نہ خوش ہیں, ان سے پوچھو تو وہ کہتے ہیں کہ ساری دنیا کے غم ہمیں ہی ہیں, ہمیں علیحدہ سسٹم چلانا پڑتا ہے, ہمیں پورا گھر چلانا پڑتا ہے, تمہیں چلانا پڑے تو تب پتا چلتا ہے. اور جو ساتھ رہ رہی ہیں ان کو دیکھیں تو ان کو لگتا ہے کہ ساری دنیا کے غم انہی کو ہیں, تمہیں چار دن ساس کے ساتھ رہنا پڑے تو تمہیں لگ پتا جائے. ساتھ رہنے والے بھی خوش نہیں اور علیحدہ رہنے والے بھی شکر نہیں کر رہے. ہر چیز میں, لباس میں, زیورات میں, کھانوں میں, پینوں میں, ہر چیز میں نشکریاں. اور یاد رکھیے گا یہی بے سکونی کی سب سے بڑی وجہ ہے. آج یہ بے سکونی کی سب سے بڑی وجہ ہے کہ لاکھوں کروڑوں نعمتوں کے باوجود لوگ پرسکون نہیں, مطمئن نہیں, خوش نہیں. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس آیت میں شکر کا ایک اور انعام بتا دیا, لئن شکرتم لأزیدنکم, میرا شکر کر کے تو دیکھو, میں بڑا قدردان ہوں, دیکھو میں تمہیں نعمت دوں گا, تم اس کو ایکسیپٹ کرو گے, تم اس کو اکنالج کرو گے دل میں زبان پہ, اس کو میرے احکامات کے مطابق میرے رستے میں میرے بندوں کی خدمت کے لیے خرچ کرو گے, میری حدود کے مطابق استعمال کرو گے, عملی شکر کرو گے, میں تمہیں اور دے دوں گا. میں بڑا قدردان ہوں, میں شکر کو بڑا پسند کرتا ہوں, جو میری خدا داد نعمت کا شکر کرتا ہے میں اس کو اور نواز دیتا ہوں. والا ان کفرتم, اگر میری نعمتوں کا کفران کرو گے, نشکری کرو گے, پھر ان عذاب لشدید, پھر میرا عذاب بڑا سخت ہے. اور یہ عذاب کیسا ہے؟ کفران نعمت کا عذاب مایوسیوں, ڈپریشنز, انگزائٹیز اور ٹینشنز کی شکل کا عذاب ہے. کیونکہ یاد رکھیے گا جس شخص کے پاس شکر کی نعمت اور دولت ہے وہ شاید سب سے بڑا امیر ہے, اور جس کے پاس شکر کی دولت نہیں وہ شاید سب سے بڑا فقیر اور مفلس ہے. کیونکہ یاد یہ بات سمجھ لیجئے کہ جس کے پاس شکر کی دولت ہے نا, اور جس کے دل میں شکر کا ایک جذبہ ہے, اس کی لاکھوں کروڑوں بھی محرومیاں ہوں گی, اس کے پاس بڑی تھوڑی نعمتیں بھی ہوں گی نا, وہ انہی کا شکر کر کر کے زندگی میں خوش ہوگا, پرسکون ہوگا, مطمئن ہوگا, کنٹینٹڈ ہوگا, راضی برضا ہوگا. لیکن اس کے برخلاف ایک شخص جس کے پاس لاکھوں کروڑوں نعمتیں بھی ہوئیں لیکن کون سی دولت نہ ہوئی, شکر کی دولت نہ ہوئی, اس کا دل اللہ کے شکر سے معمور نہ ہوا, تو یاد رکھیے گا لاکھوں کروڑوں نعمتوں کے باوجود بھی وہ ہر وقت رو رہا, دھو رہا, شکوے, شکایتیں, ڈپریشنز, ٹینشنز, انگزائٹیز, مایوسیاں, حسد, کینے, بغض, نفرتوں, قدورتوں کا شکار ہوگا. یہ ہے اللہ کا عذاب, یہ عذاب الہی کی ایک شکل ہے. میں نعمتیں دوں گا اور اگر ان کا اعتراف نہیں کرو گے, ہوتے ہوئے بھی ان کا کفران کرو گے, تو میں تمہاری مایوسیوں اور ڈپریشنز اور انگزائٹیز کی شکل میں تمہارے لیے عذاب کا ذریعہ اور عذاب کے دروازے کھول دوں گا. اللہ سبحانہ تعالی نے یہ شکر کے سب فائدے بتا دیے. سم اپ کر لیجئے, شکر ایک افضل عمل, اللہ کا محبوب عمل, حکم خدا بندی ہے, اللہ کی اطاعت کے لیے شکر لازم ہے, شکر ایک جامع عبادت ہے, اور شکر ہمیں ہمارا مقصد تخلیق پورا کرنے کا ذریعہ بنتا ہے, شکر ہمیں بندگی کے طریقے سکھاتا ہے, شکر کی وجہ سے عبادات میں حسن پیدا ہوتا ہے, شکر کی وجہ سے زندگی اور ذہن میں سے تکبر خارج ہو جاتا ہے, شکر انسان کو محسن بنا دیتا ہے, اور شکر کرنے والے کا فائدہ اس کو خود ہے, وہ مطمئن اور پرسکون ہو جاتا ہے, اور شکر کرنے والے کو اللہ مزید نعمتوں سے نواز دیتا ہے. نشکری کرنے والا اللہ کے عذاب, مایوسی, ڈپریشنز, انگزائٹیز کے عذاب سے دوچار کر دیا جاتا ہے. اچھا, شکر کس کا کرنا ہے؟ سب سے زیادہ شکر کس کا کرنا ہے؟ سب سے زیادہ شکر اللہ کا کرنا ہے. اللہ کا شکر کرنے والے کو
کیونکہ اگر ہم دیکھیں تو سورہ عراف میں اللہ نے فرمایا نا فَخُزْ مَا آتَيْنَاكَ وَكُمْ مِنَ الشَّاكِرِينَ. سورہ عراف کی آیت نمبر 144 میں اللہ فرما رہے ہیں فَخُزْ پکڑ لے جو میں تجھے دیتا ہوں وَكُمْ مِنَ الشَّاكِرِينَ اور شکر گزار لوگوں میں سے ہو جا. سورہ نساء کی آیت نمبر 145 میں اللہ فرماتا ہے وَقَفَلُ اللَّهُ بِعَذَابِكُمْ اللہ تمہیں عذاب دے کر کیا کرے گا ان شکر تم وآمن تم اگر تم اللہ کا شکر کرو گے اور اللہ پر ایمان لاؤ گے تو اللہ تمہیں کیوں بغیر وجہ کے عذاب دے گا. ان وَقَانَ اللَّهُ شَاكِرًا عَلِيمًا وہ بڑا قدردان ہے وہ تمہارے شکر کو جانتا ہے. تو شکر سب سے پہلے اللہ کا کرنا ہے. سورہ آل عمران کی آیت نمبر 144 اور 145 میں بھی اللہ نے یہی فرمایا. ایک جگہ اللہ فرما رہے ہیں وَسَنَجْزِ الشَّاكِرِينَ میں شکر کرنے والوں کو اچھا بدلہ بھی دوں گا جزا بھی دوں گا. اور کیسے دے گا اللہ علیہ صلی اللہ بِعَالَمِ بِالشَّاكِرِينَ کیا اللہ کو شکر کرنے والوں کا پتہ نہیں ہے؟ تو سب سے پہلا شکر اللہ کا کرنا ہے جس کو پتہ ہے جو قدردان ہے جو کہتا ہے کہ نعمتیں لو اور شکر کرو جو کہتا ہے کہ اگر تم شکر کرو گے تو میں تمہیں عذاب کیوں دوں گا. اور سورہ نحل کی آیت نمبر 120 سے 122 تک اللہ شکر کا ایک بہت خوبصورت انعام بتا رہے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ سورہ نحل کی آیت نمبر 120 سے 122 تک آتا ہے. اِنَّا ابراہیم اَقَانَ اُمَّتًا ابراہیم تو ایک امت تھا قانتًا لِلَّهِ اللہ کا فرما بردار وَحَنِیفًا يَقْسُ وَلَّمْ يَقُ مِنَ الْمُشْرِقِينَ اور مشرقوں میں نہیں ساتھ رویہ کیا تھا شَاكِرًا لِعَنْعَمِهِ اللہ کی نعمتوں کا شکر کرنے والا اللہ کا فرما بردار یقسو مسلم شرک سے بچنے والا رویہ کیا تھا شَاكِرًا لِعَنْعَمِهِ اللہ کی نعمتوں کا شکر کرنے والا. حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ نے ایسی نعمتوں کے شکر کرنے والے کو دیا کیا اجتباہو اللہ نے چن لیا. کس کے لیے چنا گیا تھا؟ امامت کے لیے. شکر کا انعام دیکھئے اجتباہو اللہ نے چن لیا ان کو وَحُدَاهُ إِلَى صِرَاطِ مُسْتَقِيم شکر کا اگلا انعام اللہ نے اسے صراط مستقیم کی طرف رہنمائی کر دی. پھر کیا کیا وَآتَيْنَهُ فِي الدُّنْيَا حَسَنَات دنیا میں حسنات دے دی وَإِنَّهُ اِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ اور آخرت میں نیکوکاروں میں اس کو شمار کر دیا. یہ ہے شکر کے انعامات. جو بندہ اللہ کا شکر کرتا ہے اللہ اس کو چن لیتا ہے اس کو ہدایت سے فیض یاب کر دیتا ہے دنیا میں حسنات سے نوازتا ہے اور آخرت میں اس کا شمار صالحین کی صف میں کرتا ہے. تو گویا سب سے پہلے شکر اللہ کا کرنا ہے جس نے خود کہا وَشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونِي اللہ کا شکر کہ اس نے انسان بنا دیا اللہ کا شکر کہ اس نے امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرد بنا دیا اللہ کا شکر کہ اس نے قرآن پڑھنے کا شوق عطا فرما دیا قرآن سمجھنے سمجھانے کی توفیق عطا فرما دی. اللہ قرآن میں فرماتا ہے وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمَا وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ میں تمہارے لئے کان بنائے آنکھیں بنائے دل بنائے یہ سب شکر ہے اللہ کا. اپنے جسم کے اعضاء کا شکر کیا کریں اللہ کے دیئے ہوئے رزق کھاتے پیتے اس کا شکر ادا کیا کریں. اللہ قرآن میں فرماتے ہیں يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا قُلُوا مِن طَيِّبَاتِ مَا رَزَقْنَاكُمْ وَاشْكُرُوا لِلَّهِ إِن كُنتُمْ إِيَّاهُ تَعْبُدُونَ اے اللہ کے بندو کھاؤ پیو لیکن جب کھاتے ہو پیتے ہو کیا کیا کرو اگر عبادت اور اللہ کے ایمان کا دعویٰ کرتے ہو تو پھر اللہ کا شکر کیا کرو. لیکن کیا خیال ہے کھانے پینے میں بھی نشکریاں ہیں؟ کتنی نشکریاں کھانے پینے میں دسترخان پر بیٹھ کے نشکریاں ہوتی کتنی نشکریاں ہوتے ہیں. یہ کیوں پکا ہے اب کیوں پکا ہے کیوں پکا ہے کیوں نہیں پکا جو پک گیا وہ کیوں پکا ہے اور جو نہیں پکا وہ کیوں نہیں پکا ایسے ہے کہ نہیں ہے دسترخان پر بیٹھے ہوئے ایک روٹی ایک سالن بن کے آتے ہیں اس پر کتنی تنقید کتنی نکتہ چینیاں کتنے منہ چڑھائے جاتے ہیں کتنے ناک بھو منائے جاتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا تھا فطری طور پر بسا اوقات کئی دفعہ انسان کو کوئی چیز نہیں بھی پسند آتی یا بسا اوقات دسترخان پر رکھنے والی چیز کبھی کوئی مسالہ زیادہ ہو جاتا ہے کبھی جل جاتی ہے کچھ ہوتا ہے یہ تو ممکن ہے سب کچھ ہوگا لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا ہے
رزق ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کوئی چیز پسند نہیں آتی تھی آپ خاموش رہتے تھے. اگر طبیعت مائل نہیں ہوتی تھی تو استعمال نہیں کرتے تھے, کھاتے نہیں تھے, تناول نہیں فرماتے تھے, لیکن ناشکری اور تنقید نہیں ہوتی تھی. آج دسترخوان کے اوپر بیٹھ کر کھانے کا, دسترخوان کا, روٹی کیوں پکی ہے, نان کیوں نہیں ہے, نان ہے تو پیزا کیوں نہیں ہے, پیزا ہے تو پاستا کیوں نہیں ہے, پاستا ہے تو گھر کا کیوں ہے, باہر کا کیوں نہیں ہے, یہ سب کیا ہے؟ یہ ناشکریاں ہیں, یہ ناشکریاں ہیں. اور یہ ناشکریاں ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے منع فرمایا کہ اگر اللہ پر ایمان کا دعویٰ کرتے ہو تو اللہ کا دیا ہوا کھاؤ پیو, اور کھانے پینے کے ساتھ ایک تو طیب کھاؤ اور ساتھ اللہ کا شکر کرو. تو سب سے زیادہ شکر کس کا کرنا ہے؟ اللہ کا. اللہ کے بعد کس کا شکر کرنا ہے؟ سورہ لقمان کی آیت نمبر 14 میں اللہ نے فرمایا وَاشْكُرُوا لِي وَلِوَالِدَائِكَ, اللہ کا شکر کرو اور اپنے والدین کا شکر کرو. قرآن کی دعا ربی اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی وعلا والدی وان اعمل صالحا ترضاه وادخلنی برحمتک فعبادک الصالحین, اللہ مجھے آپ پہ میں رکھ کہ میں تیری نعمتوں کا شکر کروں اور اپنی نہیں اپنے والدین کی نعمتوں کا بھی شکر کروں. کتنا ڈائیورس کرنا ہے شکر. اللہ نے جو مجھے دیے میں ان کا بھی شکر کروں گی, اور اللہ نے جو مجھے میرے والدین کے توسط سے دیے ان کا بھی شکر کرنا ہے, اور پھر ساتھ والدین کا بھی شکر کرنا ہے. سورہ لقمان کی آیت نمبر 13 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا وَوَسَّيْنَ الْإِنسَانَ بِوَلِدَيْهِ, ہم نے انسان کو وصیت کی کہ اپنے والدین کے ساتھ شکر کرے. کیوں؟ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَحْنًا عَلَى وَحْنٍ, اس کی ماں نے بوجھ پر بوجھ, کمزوری پر کمزوری برداشت کر کے اس کو اٹھایا. وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ, اس کا دودھ چھوڑانا 2 سال لگے. اشْكُرُوا لِي وَلِوَالِدَيْكَ وَإِلَيَّ الْمَصِيرُ, دیکھو تم میرا بھی شکر کرو اور اپنے والدین کا شکر کرو. تو اللہ کے شکر کے بعد سب سے زیادہ شکر والدین کا کرنا ہے. اور ایک بچی کو شادی کے بعد کس کا شکر کرنا ہے؟ شوہر کا شکر کرنا ہے. کیونکہ بخاری میں حدیث ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آج مجھے جہنم دکھائی گئی, آج مجھے جہنم دکھائی گئی, اور آج مجھے جہنم کا سب سے زیادہ ہیبت ناک نظارہ دکھایا گیا, اور آج میں نے جہنم میں عورتوں کی کثرت دیکھی. پوچھا گیا ان کی کس عمل کی وجہ سے؟ آپ نے فرمایا کہ وہ لان تان بہت کرتی ہیں اور وہ ناشکری کرتی ہیں. پوچھا گیا کس کی ناشکری کرتی ہیں؟ آپ نے فرمایا وہ شوہروں کی ناشکری کرتی ہیں. اور ان میں سے کسی ایک کا حال یہ کہ وہ ساری زندگی اپنے شوہر سے خیر پاتی ہیں اور جو ہی اس سے ایک تکلیف چھو جاتی ہے وہ کہتی ہے میں نے تم سے کبھی کچھ پایا ہی نہیں. تو والدین کے بعد شکر شوہر کا, ازواج کا شکر کرنا. اور وہ جو خطبہ نکاح میں سب سے پہلے الحمدللہ کا کلمہ ہے وہ کیا سکھاتا ہے؟ ایک کامیاب خوشحال گھرانے کی تشکیل کے لیے گھر کے افراد کو کیا کرنا ہے؟ ایک دوسرے کا شکر کرنا ہے. ازواج ایک دوسرے کا کریں گے, ماں باپ اولاد کا کریں گے, اولاد ماں باپ کا کرے گی, دونوں سمدھی ایک دوسرے کا کریں گے. لڑکی کے ماں باپ شکر کریں گے کہ انہوں نے ہماری بیٹی کو بیاہ کی عزت سے رکھا, لڑکے کے ماں باپ شکر کریں گے کہ انہوں نے اپنا جگر کا ٹکڑا ہمیں دے دیا, گھر کے مالک ملازموں کے مشکور ہوں گے اور ملازم مالکوں کے مشکور ہوں گے, دونوں کی طرف ورک آؤٹ کرے گا, ہمسائے ہمسایوں کے مشکور ہوں گے, گھروں کے اندر خوشحالی تبھی آئے گی. تو لہٰذا یہ شکر کرنا ہے اللہ کا, اللہ کے بعد والدین کا, والدین کے بعد ازواج کا, اور پھر اپنے ارد گرد سب کا. اور یہ پلے سے باندھ دیجئے, جو اللہ کا شکر نہیں کر سکتا وہ اللہ کے بندوں کا شکر بھی نہیں کر سکتا. شکر اتنا اہم, لیکن اس کے باوجود میرے رب نے شکوہ کر دیا. اللہ فرماتا ہے وَإِنَّ رَبَّكَ لَذُو فَضْلٍ عَلَى النَّاسِ, میں تو لوگوں پر بڑا فضل کرتا ہوں, وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَشْكُرُونَ, اللہ تو لوگوں پر بڑا فضل کرتا ہے لیکن ان میں سے اکثریت شکر نہیں کرتی. ایک اور جگہ اللہ نے فرمایا قَلِيلًا مِّنْ عِبَادِي الشَّكُورُ, میرے بندوں میں سے بڑے تھوڑے شکر کرتے ہیں. وَقَلِيلًا مِّنْ عِبَادِي الشَّكُورُ, میرے بندوں میں سے بڑا تھوڑا گروپ جو ہے وہ شکر کرتا ہے, اللہ ہمیں انہی میں سے بنا دے.
اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ آدیات کی آیت نمبر 6, 7, اور 8 میں نشکری کی وجہ بتائی. وَإِنَّ الْإِنسَانَ لِرَبِّهِ لَقَنُودٌ وَإِنَّهُ عَلَى ذَلِكَ لَشَهِيدٌ وَإِنَّهُ لَحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ. اللہ نے فرمایا کہ ویسے انسان جو ہے نا وہ اپنے رب کا نشکرہ بڑا ہے. پھر اللہ نے کہا ویسے اس کو اس بات کا پتہ بھی ہے, انسان اللہ کا نشکرہ بڑا ہے. اِنَّ الْإِنسَانَ لِرَبِّهِ لَقَنُودٌ, بڑا نشکرہ ہے. وَإِنَّهُ عَلَى ذَلِكَ لَشَهِيدٌ, اس کو پتا بھی ہے کہ میں نشکرہ ہوں. وجہ کیا ہے؟ وَإِنَّهُ لَحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ, یہ دنیا کی محبت اس کے دل میں بہت گھر کر گئی, اس لیے اللہ کی نشکری پہ نشکری کرتا چلا جاتا ہے. حدیث نے بتا دیا چار چیزوں کا شکر چار چیزوں سے پہلے کرو. کہیں پانچ کا بھی تذکرہ آتا ہے. کون کون سی چیزوں کا؟ جوانی کا, بڑھاپے سے پہلے, صحت کا بیماری سے پہلے, مالی فراخی کا مالی تنگی سے پہلے, فرصت کا مصروفیت سے پہلے, اور زندگی کا موت سے پہلے. اور شکر کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائیں بھی سکھا دی. نماز کے بعد کے مزون اذکار کی دعا, ربی عینی علی ذکر کا و شکر کا و حسن عبادتک. اور پھر وہ دعا, اللہم جعلنی صبورا و جعلنی شکورا و جعلنی فی عینی صغیرا و فی اعین الناس کبیرا. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اپنی زندگی کے ہر ہی خدا داد نعمت پر شکر کی توفیق عطا فرما. اللہ دین اسلام کی, اللہ قرآن کی, اس ایمان کی, اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی نماز اور اپنے قرآن کے تعلق کی, اپنے جسم کے اعضاء, اپنی اولادوں کی, اپنی صحت کی, اپنی جوانی کی, اپنے مال کی, اپنی فرصت کی, اپنی زندگی کی, اور پھر سب سے بڑھ کے اس ہدایت کا شکر کرنے کی توفیق عطا فرما. آیت پھر پڑھ لیجئے. وَاِسْتَعَزَّنَا رَبُّكُمْ لَاِنْ شَكَرْتُمْ لَعَزِيدَنَّكُمْ, اللہ نے فرما دیا کہ تم اگر شکر کرو گے تو میں تمہیں اور دوں گا. وَلَاِنْ كَفَرْتُمْ اِنَّا عَزَابِ لَشَدِيدٌ, اور دیکھو اگر تم کفرانِ نعمت کرو گے تو پھر میری سزا بہت سخت ہے. موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اگر تم کفر کرو گے اور زمین کے سارے رہنے والے بھی کافر ہو جائیں گے تو اللہ بے نیاز ہے, اپنی ذات میں آپ محفوظ ہے. اللہ بے نیاز ہے. کیسا بے نیاز ہے؟ وہ طویل حدیث, اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں, حدیث قدسی کے الفاظ ہیں, اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے ابن آدم تو, اے ابن آدم تو, تمام جنوئنس, تمہارے اگلے پچھلے سب, تم میں سے جو سب سے زیادہ نیکوکار شخص ہے نا اس کی طرح بھی ہو جاؤ, میری حکومت میں کچھ اضافہ نہیں ہوگا. اے ابن آدم تم, تمام جنوئنس, اگلے پچھلے سب, تم میں سے جو سب سے زیادہ گناہگار ہے نا اس جیسے بھی ہو جاؤ, میری حکومت میں کوئی کمی نہیں آئے گی. نہ گناہ اس کی حکومت میں کمی ڈالتا ہے اور نہ نیکیاں اس کی کائنات میں اضافہ کرتی ہیں. وہ غنی ہے, اس کو نہ ہمارے سجدوں کی ضرورت, نہ ہمارے ذکر کی ضرورت, نہ ہمارے شکر کی ضرورت, نہ ہمارے صبر کی ضرورت. ذکر ہے تو کس کی, شکر ضرورت ہے تو کس کو, مجھے اور آپ کو ہے. اپنے رب کو راضی کرنے, اپنی بندگی کا طریقہ سیکھنے, اپنی مقصد تخلیق پورا کرنے, آزمائشوں میں پورا اترنے, محسن بننے اور رب کی رضا سمیٹنے کے لیے ضروری ہے. کیا تم ان لوگوں کے, ان قوموں کے حالات نہیں پہنچے جو تم سے پہلے گزر چکی ہیں, قوم نوح, عاد, ثمود اور ان کے بعد والی بہت سی قومیں جن کا شمار اللہ ہی کو معلوم ہے, ان کے رسول جب ان کے پاس صاف صاف باتیں اور کھلی نشانیاں لے کر آئے تو انہوں نے اپنے منہ میں اپنے ہاتھ دبا لیے. یعنی جب نبیوں نے ان کو تعلیم دی تو یہاں تو انہوں نے اپنے منہ کے اوپر اپنے ہاتھ رکھ لیے, جیسے حیرت میں کہتے ہیں اوہو یہ کیسے ہوا. ہاں انہوں نے اپنے منہ میں ہاتھ دبا لیے اور کیا کہا, جس پیغام کے ساتھ تم بھیجے گئے ہو ہم اسے نہیں مانتے اور جس چیز کی تم ہمیں دعوت دیتے ہو اس سے ہم شک میں پڑے ہوئے, سخت خلجانہ میں شک میں پڑے ہوئے. اسی لیے شک ان کے کفر کی وجہ بنا,
اسی لئے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن کے بالکل آغاز میں کیا کہہ دیا ہے؟ جب قرآن تھمایا تھا تو کہا تھا لا ریب فی، اس میں شک نہ کرنا، ذالک الکتاب لا ریب فی، یہ کتاب لے لو، یہ تمہارے لئے ہدایت بنے گی لیکن اس میں شک نہ کرنا. اور اللہ نے ایک جگہ نہیں بار بار فرمایا فَلَتَّكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ، تم ریب اور شک کرنے والوں میں نہ ہونا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شک سے بچو، کیونکہ شک اور ریب ہی نے پچھلی قوموں کو ہلاک کیا. ان کے رسولوں نے کہا کیا خدا کے بارے میں شک ہے؟ جو آسمان اور زمین کا خالق ہے وہ تمہیں بلا رہا ہے تاکہ تمہارے قصور معاف کرے اور تمہیں ایک مدت مقرر تک مخلت دے دے. نبیوں کی دعوت کا یہ اولین نقطہ اور بیسک پوائنٹ ہمیشہ کیا رہا ہے کہ رب تمہیں کس لیے بلا رہا ہے؟ کہ تاکہ وہ تمہارے گناہ معاف کر دے. گناہوں کی بخشش کی امید دلانا دعوت کا پہلا نقطہ ہے. اپنی علمی برتری ثابت کرنا، اپنا تکبر اور اپنا تفاخر جمانا، بندوں میں اپنی عبادات کے ڈنکے بجانا دین کے دائی کا کام نہیں ہے، اور نہ ہی لوگوں کے دین کے اوپر کفر کے فتوے صادر کرنا، اور نہ ہی لوگوں کو جہنم اور اللہ کے قہر اور عذاب کا تذکرہ کر کے ان کو خائف، ان کو نا امید، ان کو متنفر کرنا ایک دین کی دائی کا کام ہے. دین کی دعوت کا پہلا نقطہ، اس رب کی طرف آ جاؤ جو تمہارے سارے گناہ بخش دے گا. امید دلانا، امید دلانا، اللہ کے غفور، اس کے غافر، اس کے رحمان ہونے کا احساس دلانا، اس کی محبت کا یقین دلانا. یاد رکھیے گا، خالق سے جڑیں گے لوگ تب جب اس کی محبت کا، اس کے احسان کا، اس کے رحم کا، اس کے کرم کا، اس کے شاکر ہونے کے شیوے کا احساس ہوگا. انہوں نے جواب دیا تم کچھ نہیں ہو جیسے ہم انسان ہیں. یہ بات میں آپ کو بہت دفعہ بتا چکی ہوں کہ نبی کو جب اس کیے ان کے زمانے کے لوگ اپنی طرح چلتے پھرتے بولتے دکھتے بخار آتے بیوی جسم حاجتوں کے ساتھ دیکھتے تھے تو ان کو نبی ماننے سے انکار کرتے تھے. نبی کیا ہے؟ بشر ہے. کس لحاظ سے؟ جسمانی حیات کے لحاظ سے، جسمانی ضرورتوں اور حاجتوں کے لحاظ سے، اعصاب اور احساسات کے لحاظ سے بشر ہے. ان کی جسمانی حیات، ان کی کھال، گوشت، پوشت، ہڈیاں، جوڑ، اعضاء، آنکھیں، کان بشریت کے مطابق ہیں. جو ایک عام شخص دیکھتا ہے وہی وہ شخص دیکھتے ہیں، الا یہ کہ اللہ کچھ اور دکھانا چاہے. صرف یہ نہیں کہ جسمانی حیات اور حالت اور سٹرکچر اور کانسٹیٹیوشن اینڈ کمپوزیشن عام بشر کی طرح ہے، ان کے معاملات، ان کی ضرورتیں اور حاجتیں بھی عام انسان کی طرح ہیں. نیند، بھوک، پیاس، دکھ، درد، غم، تکلیف، سب ان کو ویسے ہی ستاتی ہے جیسے ایک عام انسان کو ستاتا ہے. حاجتیں ویسی ہیں، ضرورتیں ویسی ہیں، ریکوائرمنٹس ویسی ہیں، احساسات بھی ویسے ہیں. نبی کو بھی غم ہے، نبی کو بھی دکھ ہے، نبی کو بھی اداسی ہے، نبی کو بھی پریشانی اور گھبراہٹ ہے، بخار اس کو بھی ستاتا تھا. تو یہ سب کے ساتھ ہے، یہ ہے بشریت کا تقاضا. لیکن ایک فرق اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آگے جا کر بتا دیا. لوگ کہتے تھے تم نہیں ہو مگر ویسے ہی انسان جیسے ہم، تم ہمیں ان ہستیوں کی بندگی سے روکنا چاہتے ہو جن کی بندگی باپ دادا سے چلی آ رہی ہے. اچھا لاؤ کوئی سند. ان کے رسولوں نے ان سے کہا واقعی ہم کچھ نہیں مگر تم جیسے ہی انسان ہیں. کیسے؟ حیات میں، جسمانی ساخت میں، جسمانی ضرورتوں میں، حاجتوں میں، جسمانی احساسات اور جذبات میں. لیکن اللہ اپنے بندوں میں سے جس کو چاہتا ہے نوازتا ہے. نبی ویسے بشر ہے لیکن فرق صرف کیا ہے؟ اللہ ان کو نبوت سے نواز کر وحی کے ذریعے علم سے نواز دیتا ہے، ہدایت سے نواز دیتا ہے. اور یہ ہمارے اختیار میں نہیں ہے کہ ہم تمہیں سند لائیں. سند تو اللہ ہی کے اذن سے آ سکتی ہے، اور اللہ ہی پر ایمان کو، ہر ایمان والے کو بھروسہ کرنا چاہیے. اور ہم کیوں نہ اللہ پر بھروسہ کریں جبکہ ہماری زندگی کی راہوں میں اس نے ہماری رہنمائی کی. جو اذیتیں تم لوگ ہمیں دے رہے ہو ان پر ہمیں صبر کرنا ہے، اور بھروسہ کرنے والوں کو تو اللہ ہی پر بھروسہ ہونا چاہیے. آخر کار منکرین نے اپنے رسولوں سے کہہ دیا یا تو تمہیں ہماری ملت میں واپس آنا ہوگا ورنہ ہم تمہیں اپنے ملک سے نکال دیں گے.
تب ان کے رب نے ان پر وحی کی وحی ان پر وحی بھیجی کہ ہم ان ظالموں کو ہلاک کر دیں گے اور ان کے بعد ہم تمہیں زمین میں آباد کریں گے. یہ بالکل مکہ کا آخری دور ہے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ سے نکالے جانے کی دھمکیاں دی جا رہی تھی. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تسلی دی کہ ان ظالموں کو ہم ہلاک کریں گے اور آپ کو ہم اپنے ایک زمین میں آباد کریں گے. اللہ کا وعدہ سچا, اللہ کی بات سچی. اللہ نے ان ظالموں کو بدر میں بھی ہلاک کیا, فتح مکہ میں بھی برباد کیا, ناکام کیا, نامراد کیا, اور اللہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ کی بستی میں آباد کیا. اللہ کے وعدے سچے ہیں. اللہ ہمیں اللہ کے سچے وعدوں پر ایمان اور اس کے مصداق پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. یہ انعام ہے اس کا جو میرے حضور جواب دہی کا خوف رکھتا ہو اور میری وعید سے ڈرتا ہو. انہوں نے فیصلہ چاہا تھا تو یوں ان کا فیصلہ ہوا, اور ہر جبار دشمن حق نے منہ کی کھائی. پھر اس کے بعد آگے ان کے لیے جہنم ہے, وہاں ان کو کچ لہو کا سا پانی پینے کو دیا جائے گا. استغفر اللہ رب. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو مشروبات جہنمیوں کو دیے جائیں گے ان مشروبات کے مختلف نام قرآن میں بتائے ہیں. ان میں سے ایک مشروب مائن سدید. یہ مائن سدید کیا ہے؟ حدیث اس کی تشریح بتاتی ہے کہ یہ جہنمیوں کا خون, پیپ اور پسینہ اور زخموں کی دھوون ہوگی. گندا, بدبودار, گلا سڑا مادہ, اس کو جب کوئی پیاسا پیے گا تو وہ پینا آسان نہیں ہوگا. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں یتجرعہ, وہ گھونٹ گھونٹ کر کے, تھوڑا تھوڑا کر کے اس کو پیئیں گے. استغفر اللہ رب. کچھ لہو کا سا پانی ان کو پینے کو دیا جائے گا جس کو وہ زبردستی حلق سے اتارنے کی کوشش کریں گے اور مشکل ہی سے اتار سکیں گے. موت ہر طرف سے ان پر چھائی ہوگی مگر وہ مرنے نہ پائیں گے, اور آگے ایک سخت عذاب ان کی جان کا لاگو. ربنا اصرف عنا عذاب جہنم انا عذابها کان غراما انها ساءت مستقرا ومقاما. جن لوگوں نے اپنے رب سے کفر کیا, اللہ کی نعمتیں استعمال کرنے کے باوجود ناشکری کی, اللہ کے احکامات کا انکار کیا, ان کے اعمال یعنی کفر کرنے والے کے اعمال کیسے, اس کی مثال اس راہ کیسی ہے جسے ایک ہی طوفانی دن کی آندھی نے اڑا لیا. وہ اپنے کیے کا کچھ پھل نہیں پا سکیں گے. یہ پرلے درجے کی گمگشت کی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک مثال کے ذریعے کافروں کے اعمال کا انجام قیامت کے دن دکھا دیا. قیامت کے دن وہ شخص جو صاحب ایمان نہیں, جو ایمان نہیں لاتا, جو کفر نہیں کرتا, قیامت کے دن اس کے اعمال کو کوئی وزن, کوئی تول نہیں دیا جائے گا. کافر کے اعمال کا ریوارڈ اس کو دنیا میں, دنیا کے نتائج اور دنیا کے ریزلٹس میں تو دے دیا جاتا ہے. وَمَا لَكُمْ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ, ان کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں. مثال تشبیہ کے ذریعے بتائی جا رہی ہے کہ وہ شخص جس کو, جو صاحب ایمان نہیں, جو کفر کی حالت میں ہے, اس کے ایمان عمل بالکل, چاہے وہ دنیا میں کتنے اچھے بھی عمل کیوں نہیں کرتا, اس کے عمل بالکل راکھ کی طرح ہیں کہ جب ہلکی سی آندھی چلے تو راکھ ساری اڑ کے منتشر ہو کے بکھر جاتی ہے اور کچھ بھی نہیں رہتا. گویا اعمال بغیر ایمان کے کیسے ہوں گے؟ دنیا کی زندگی میں جتنے بھی عمل کیوں نہ کیے, اگر ایمان نہیں ہوگا تو موت کی آندھی جب چلے گی اور موت کی آندھی کی ہوا جب چلے گی تو وہ سارے اعمال راکھ کی طرح اڑ جائیں گے. یہی پرلے درجے کی گمگشتگی ہے. کیا تم دیکھتے نہیں ہو اللہ نے زمین اور آسمان کی تخلیق کو حق پر قائم کیا ہے؟ وہ چاہے تو تمہیں لے جائے اور تمہاری جگہ ایک نئی خلقت لے آئے. ایسا کرنا اس کے لیے کچھ بھی دشوار نہیں. اور جب یہ لوگ اکٹھے اللہ کے سامنے بے نقاب ہوں گے, اس وقت ان میں سے جو دنیا میں کمزور تھے وہ ان لوگوں سے جو بڑے بنے ہوئے تھے کہیں گے, دنیا میں ہم تمہارے تابع تھے نا, اب کیا اللہ کے حساب سے تم ہمیں بچانے کے لیے کچھ کر سکتے ہو؟ وہ جواب دیں گے, اگر اللہ نے ہمیں نجات کا کوئی راستہ دکھایا ہوتا تو ہم تمہیں بھی دکھا دیتے, اب تو یکساں ہیں, ہاں ہم جزا فزا کریں یا صبر کریں, بہرحال ہمارے بچنے کی کوئی صورت یہاں موجود نہیں ہے. یہ آیت اور اس سے ملتی جلتی آیت بار بار قرآن میں آتی ہے قاری قرآن کو جھنجھوڑنے کے لیے کہ تم دیکھو تم کس کی پیروی کر رہے ہو, تمہاری پیرویوں کا پیمانہ کیا ہے, تم کس کو کاپی کرتے ہو, تم کس کو فالو کرتے ہو, تم کس کو آئیڈیلائز کرتے ہو, کہیں ایسا انجام ہونے والا تو نہیں ہے. اور پھر یہ کہ تمہیں جو کاپی اور فالو کرتے ہیں تم ان کے لیے کیا نمونہ اور کیا انداز پیچھے چھوڑ رہے ہو.
اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں قرآن اور حدیث ہی کی پیروی کرنے سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کر کے اس بھیانک انجام اور اس مکالمے سے بچنے والا خوش نصیب بنا دینا اللہ اپنے ماتحتوں کے لیے ہمیں بہترین نمونے وضع کر کے ان کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنا دینا اللہ ہمیں اپنے والدین اور اساتذہ اکرام کے لیے اور ہمارے شاگردوں اور ہماری اولادوں کو ہمارے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک اور ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنا دے ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنک الرحمہ انك انت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين ثم آمين.